تیرے محبوب تاجدار کائنات احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے شہزاد حضور غوث العالم امیر کبیر سلطان سید محمد الدین اشرف جہانگیر سمنانی سامانی نور بخشی رضی اللہ تعالی عنہ سما پچھوچوی کے عرس کی تقریبات میں شرکت کی اور آج اس محفل پہ اختتام عرس ہے. مولا ہم نے اس محفل میں جو کچھ پڑھا سنا, جو قرآن کی تلاوت ہوئی, جو شیرنی, جو خوشبو جو پیش کی گئی, اللہ اسے اپنی بارگاہ میں قبول